अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक दफ़ा फिर आप हैं सिद्दीकी के साथ जनाब। आज आपको कनाडा, आपको पता है, बड़ा ही सर्द मुल्क है। तो जनाब यहाँ की जो खूबसूरती है, जो कि जब बर्फ़ में जब गिरने शुरू होती है, आज आपको वो खूबसूरती दिखाते हैं कि जनाब जब बर्फ़ जो नवंबर दिसंबर में स्टार्ट होती है, बाज़ वक़्त अक्टूबर में भी, उस वक़्त तो आसमान जो है कुछ नीला-नीला जो है आपको नज़र आता है। लेकिन उसके बाद उस पे जो है, जो ग्रे क्लाउड हैं, जो थोड़े से डार्क क्लाउड हैं, उनका कब्ज़ा रहता है 4-5 महीने तक। बहुत कम ऐसा होता है कि जनाब, और ऐसा होता है बीच-बीच में बड़ी तेज़ धूप निकलती है, लगता है बाहर सर्दी नहीं है, बाहर जाके पता लगता है ये तो -10 या 15 है। ये बर्फ़ आहिस्ता-आहिस्ता गिरनी शुरू होती है ज़मीन के ऊपर। बड़ी धीमी-धीमी, बड़ी खूबसूरत सी गिरती है, मेल्ट होती है, गिरती है, मेल्ट होती है, और उसके बाद आहिस्ता-आहिस्ता इतनी ज़्यादा गिरनी शुरू हो जाती है, फिर वो मेल्ट नहीं होती जनाब, और जगह जमा हो जाती है। आप अपने घर के सामने ड्राइववे वगैरह से या गाड़ियों के ऊपर से उसको साफ़ कर रहे होते हैं, कि वो समा भी आगे हम आगे वीडियो में थोड़ा-सा देखेंगे। ख़ुसूसन इस वक़्त ये बर्फ़ आप स्क्रीन पे देख रही हैं, बड़ी मध्यम सी, बड़ी खूबसूरत, बड़ी प्यारी सी लगती है। मेरे लिए जो सारे मौसम अल्लाह सुब्हान तआला ने बनाए हैं, मेरे लिए बड़ी वैल्यूएबल है। मैं इसलिए वैल्यूएबल है मेरे लिए कि अल्लाह ताला ने मुझे ऐसी जगह पे भेजा है कि जहाँ के सारे वेदर जो है मैं एक्सट्रीम में देखता हूँ, सुभान अल्लाह। और हर दफ़ा हर वेदर को देख करके, उसको महसूस करके अल्लाह का बहुत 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 ज़्यादा शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे यहाँ भेजा, पहली बात। दूसरी बात कि अल्लाह ताला ने मुझे बीनाई दी, मुझे आँखें दी, मुझे रोशनी दी मेरी आँखों में। उस आँखों की रोशनी में इस वेदर को एडमायर करने की, उसको देखने की और उसको महसूस करने के लिए मुझे जिस्म, मेरे सेंसेस अता किए अल्लाह ताला ने। उसका जितना मैं शुक्र अदा करूँ कम है। मैं बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला का एहसानमंद हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे ऐसी जगह पे भेजा। तो अब ये देखें कि जनाब, अगर पार्क्स वगैरह में जाते हैं तो आपने देखा किस कदर खूबसूरत थी। तो ड्राइविंग के वक्त बड़ा खूबसूरत होता है, लेकिन बहुत एहतियात की ज़रूरत होती है। अगर आपके पास विंटर टायर हैं गाड़ी में लगे हुए हैं, तो फिर आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस हो जाता है। बहरहाल, कॉन्फिडेंस पहला जो है सबसे, जो वो आप जो सफ़र की दुआ पढ़ते हैं, उस पर आपका कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि अल्लाह ताला फ़रिश्ते जो हैं आपके साथ दे देते हैं, ताकि आपकी वो रहनुमाई भी करें, आपकी हिफाजत भी करें। सफ़र की दुआ के बगैर बिल्कुल भी ना निकलें। और सिर्फ सफ़र की दुआ ही नहीं, उसके साथ और भी बहुत सारी दुआ पढ़ते रहें। अभी स्क्रीन पे आप ये जानवर देख रहे हैं, इसको क्योटी कहते हैं, COYOTE, क्योट या क्योटी। ये थोड़ा सा फॉक्स की तरह होता है। ये आमतौर पर शहर में बहुत कम होते हैं, लेकिन नज़र आते हैं। अब आप स्क्रीन पे देख रहे हैं आपका फ़ेवरेट, हमारा फ़ेवरेट कौवे साहब। जी हाँ, अल्लाह ताला की शान है कि अल्लाह ताला ने हर जगह हर तरह के जो है वो परिंदे रखे हैं। अब ये काले कौवे का बेचारे का गर्म जगह से ये सर्दी में क्या काम, लेकिन जी हाँ, ये भी हमारे जो है हमसे मुखातिब होते हैं। आप आवाज़ इनकी सुन रहे हैं, यहाँ पे ये भी होते हैं। बाज़ औक़ात ये न समझ में नहीं आता है कि इसको क्या कहा जाए, वरना पाकिस्तान में तो हम इसको जो है ना बड़ी गालियाँ देते हैं कि जनाब रोशनी भी नहीं, वो लाइट भी नहीं है, बिजली भी नहीं है, सख्त गर्मी है, और वो तार पे बैठ करके वो अपने मज़े से क्या-क्या कह रहा है, गाने गा रहा है। बहुत ज़्यादा बुरा लगता है। यहाँ भी कभी-कभी लगता है बुरा, लेकिन हर वक़्त नहीं होते, कहीं से आ जाते हैं। अब ये देखें कि ये अगर पार्क्स वगैरह में जाएँ, ये खूबसूरती कहाँ मिलती है? अगर आपको ये खूबसूरत नज़र नहीं आ रहे हैं, तो अल्लाह से दुआ करें तो अल्लाह ताला आपको देखने वाली आँखें भी अता करें। मैंने कहा कि मैं बहुत अल्लाह ताला का एहसानमंद हूँ कि उसने वो आँखें भी अता की। ये लीजिए जनाब। इस तरह के बावले लोग भी कभी-कभी आपको नज़र आ जाएँगे जनाब। वो सो करके अपना गाउन वगैरह पहन करके वैसे ही निकल पड़ा है। क्या करने जा रहा है? आई डोंट नो। तो बड़ी ज़ायक़ा-ख़ेज़ चीज़ें भी नज़र आ जाती हैं। ये देखिए जनाब, ये किस कदर ज़बरदस्त किस्म का एक फल का पौधा है, और इसकी जो है ये पत्ते इसलिए नहीं गिरे हैं कि ये पत्ते ज़रा सख्त होते हैं, और ये पत्ते इसी तरह से इसमें अकड़ भी जाते हैं, और पूरे साल इसी तरह से, यानी पूरे 4-6 महीने इसी तरह से रहते हैं। उसके बाद ये फिर ये हरे हो जाते हैं। शहरों में आमद-ओ-रफ़्त थोड़ी स्लो हो जाती है, बल्कि काफ़ी स्लो हो जाती है। तो सुबह के वक़्त जब आप ऑफ़िस जा रहे हों, शाम के वक़्त जब आप आ रहे हों, तो उस वक़्त आपको बड़ी एहतियात करनी पड़ती है। स्लोली, जैसा मैंने कहा, विंटर टायर है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन वॉशर फ्लूइड वग़ैरह जो है वो आपका फुल होना चाहिए। वाइपर ख़ास तौर पे एटलीस्ट वन्स इन अ ईयर जो है उसको पूरा का पूरा चेंज करा लें, ताकि जो है वो आपको जब वाइप हो तो क्लीन हो जाए।
جب یہ مسلسل قسم کی جو برف گرتی ہے، دس از امیزنگ ٹو می کہ میں بالکل نہا دھو کے تو نہیں بلکہ تیار ہو کے اچھی بوٹس پہن کر کے اور اچھے جو گرم کپڑے پہن کے گردن کو کور کر کے کان کو کور کر کے ہیڈ اینڈ ایوری تھنگ میں باہر نکلتا ہوں۔ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ اسنو ریموول کا کام 24/7 چلتا رہتا ہے، اسپیشلی جب اسٹارم وغیرہ جو ہے آتے ہیں۔ یہ جگہ جگہ پہ یہاں پہ پارکس موجود ہیں، آپ خود اس میں جا کر کے ہائکنگ کر سکتے ہیں۔ اللہ کی جو نعمتیں اللہ نے عطا کی ہے، قدرت کو قریب سے دیکھ سکتے ہیں، اس کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ اب جب یہاں پہ موجود ہیں، بہت سارے لوگ ایسے جانتا ہوں میں کہ وہ صبح سے شام تک جو کام کرتے ہیں اس کا تھک جاتے ہیں، ان سے اسنو ریموول بھی نہیں ہو پاتا ہے، بڑی پریشانی ہوتی ہے۔ اچھی سے اچھی مشینیں رکھ کر کے وہ لے کر کے کرتے ہیں۔ اور بہت ساری جگہوں پہ اسپیشلی جب آپ جا رہے ہوں ہائی ویز کے اوپر، جو بھی ویدر کنڈیشنز ہوتی ہیں، جہاں پہ جو سگنلز وغیرہ ہوتی ہیں، میں آپ کو درخواست کروں گا اس کو 100% فالو کریں۔ اس کا ریزن ہے خاص طور پہ اگر آپ GPS، اب تو ہر کسی کے پاس ہے، GPS استعمال کریں کہ آپ کو مختلف جگہ سے آپ کو راؤٹ کر دیا جاتا ہے تاکہ آپ جو ہے آسانی کے ساتھ بغیر کہیں بلاکیج کے جو ہے، جہاں پہ زیادہ رش نہیں ہے، کم رش ہے، وہاں سے آپ گزر سکیں۔ جب اسنو اسٹاپ ہو جاتی ہے تو میں آپ سے درخواست کروں گا برائے مہربانی باہر نکلیں، دیکھیں موسم کو، مزے کی فریش سانسیں لیں۔ جیسا کہ میں ذکر کر رہا تھا 95 کا کام کرنے کے بعد وہیں کھانا کھاتے ہیں، لیٹتے ہیں، ٹی وی دیکھتے ہیں، سو جاتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ جناب آپ کے پر جو ہے پریشانی بہت زیادہ ہو گئی، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کیا کریں، 6 مہینے کا جو ہے ونٹر کا ویدر گزارنا مشکل ہو گیا ہے۔ تو اسی لیے جب میں کہتا ہوں کہ میرے لیے ویدر جو ہے بہت خوبصورت ہے، بہت امیزنگ، اس لیے ہے کہ میں بہت ساری ایکٹیویٹیز اس پورے 4-6 مہینے میں رکھتا ہوں۔ جیسے میں نے کہا کہ جب آپ ڈرائیو کر رہے ہوں، اب جیسے یہ سائن ہے ون آف دا سیمپل کے موس وغیرہ آگے ہیں جو کراسنگ پہ ہو سکتے ہیں، ود ان 3 کلومیٹرز وہ آپ کو مل سکتے ہیں، تو ٹو بی ویری کوشش آپ کو ہونا چاہیے، کیئرفل ہونا چاہیے کہ کسی وقت بھی آ سکتے ہیں وہ، تو آپ کو فوراً آپ کو ہیزرڈ کی لائٹس آن کر کے کوشش کریں کہ سائڈ میں رک جائیں تاکہ پیچھے والوں کو بھی اندازہ ہو جائے۔ جو بہت سارے یہاں پہ پارکس وغیرہ کے ایریا ہیں وہاں پر ڈرائیو جو ہے کافی دور تک کر سکتے ہیں، یا پھر آپ جو ہے گاؤں وغیرہ کے ایریا میں جو ہے کنٹری سائٹ پہ اس طرح کی آپ کو ڈرائیو ملتی ہے جو کہ بہت امیزنگ ہوتی ہے۔ بہت کم لوگوں کا یہاں پہ آنا ہوتا ہے، جیسا اگین میں نے کہا کہ آپ کے پاس اچھے ونٹر ٹائر جو ہیں وہ ہوں تو آپ بالکل ریلیکس ہو کے مزے کے ساتھ جو ہے یہ انجوائے کر سکتے ہیں۔ سائڈوں میں یہ اسنو ریموول جو مشینز ہیں وہ برف کے جو تھدے ہیں وہ ڈال جاتے ہیں۔ تھوڑا احتیاط کرنا ہوتا ہے کیونکہ جو روڈز کافی وائڈ ہوتی ہیں سمر میں، تو وہ ونٹر میں ویسے ہی ان کی چوڑائی کم ہو جاتی ہے کیونکہ یہ رائٹ پہ لیفٹ پہ بہت ساری یہ برف کا جو ہے تھدا اسٹاک وہاں پہ موجود ہوتا ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جناب پانی بھی موجود ہے اور برف بھی گری ہوئی ہے۔ یہ پرندے اللہ تعالیٰ نے کیا ان کا باڈی ٹیمپریچر دیا ہے، بلڈ ٹیمپریچر دیا ہے کہ اس شدید ٹھنڈے پانی جو کم از کم -15-20 سے کم نہیں ہوگا، وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس میں زندگی گزارنے کی جو ہے استطاعت عطا کی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس سے زیادہ ول پاور دیا ہے، اس سے زیادہ اسٹرانگ کیا ہے، اس سے زیادہ اسٹرانگ اس سینس میں بھی کیا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے اپنے مشاہدے اور ریاضت کے ساتھ وہ بغیر یعنی شارٹس پہن کے، ٹی شرٹس پہن کر کے وہ اس برف میں آ کے کھڑے بھی ہو سکتے ہیں۔ میرے یہاں پہ یہاں مسجد میں ایک صاحب آتے ہیں، پوری ونٹر یقین نہیں کریں گے وہ ایک پتلی سی ٹی شرٹ ایک ٹراؤزر پہن کے آتے ہیں، I don't know وہ شو آف کرتے ہیں۔ اگر وہ شو آف کرتے ہیں تو پچھلے 7-8 سال سے میں دیکھتا ہوں وہ کتنا شو آف کریں گے، لیکن وہ بندہ جو ہے، اور کبھی میری ہمت نہیں ہوئی میں ان سے پوچھوں، لیکن جب میں آج بات کر رہا ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان سے مجھے پوچھنا چاہیے، جتنی شدید سردی ہو وہ بندہ اسی طرح سے بڑے اطمینان کے ساتھ جو ہے ٹہلتے ہوئے آتے ہیں۔ جناب یہاں پہ جانوروں کی تعداد آپ کو جو ہے، جو ڈاگس جو پیٹس وغیرہ ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، آپ کو معلوم ہے، لیکن یہاں پر وہ تنگ نہیں کرتے، ان کے کھیلنے کودنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اسی طرح سے جانور آپ یہ دیکھیں کہ ٹیمپریچر ہے مائنس میں، لیکن ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اسی طرح سے ٹیمپریچر میں رہنے کی، زندہ رہنے کی، سانس رہنے کی استطاعت کی ہے۔ وہ اللہ جب تمام ان چیزوں کے اوپر جو ہے اتنا مہربان ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ کیا وہ اس کی مہربانی ہم پہ نہیں ہے؟ ان جانوروں پہ وہ قرآن نہیں اتارا جس میں ہر وقت لکھا ہوا ہے الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم؟ ہم دن میں ہر وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ رہے ہیں، بول رہے ہیں، کہہ رہے ہیں، لیکن ہم
ہم شاید ہمیں اس کے اوپر یقین نہیں ہے. جبھی آج ہمارے یہاں فرسٹریشن یعنی مایوسی کی تعداد یعنی مایوس ہونے والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، چاہے وہ پاکستان ہو یا دنیا کا کوئی بھی حصہ ہو. ہم مسلمان دنیا کے حالات کی وجہ سے جو بھی ہے اس کو دیکھ کے مایوسی کی طرف بہت زیادہ گامزن ہیں. اور جناب اللہ تعالی ہم سب پر اپنا خاص کرم کرے کہ ہم ان چیزوں سے نکل جائیں. یہ نائٹ ٹائم ہے. اگر آپ کا بیک یارڈ یا اگر آپ کی ونڈو سے باہر کا حصہ نظر آتا ہے تو یہ وہ خوبصورتی شو کرتا ہے. تو برائے مہربانی مایوسی گناہ ہے، قرآن بھی کہہ رہا ہے اور ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کہہ رہے ہیں. تو برائے مہربانی ان تمام جو ہے چیزوں سے نکلیں، لوگوں کے ساتھ ملیں، ان کے ساتھ بات کریں. آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کریں لوگوں کے ساتھ، لائک کلک کر دیں تاکہ مجھے اس کا اندازہ ہو کہ آپ کو لائک بھی ہوا ہے. سبسکرائب کر لیں اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملیں گے ایک دوسری ویڈیو کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، شفا دے، تندرستی دے، ایمان دے، ہدایت دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.